नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में तो शायद इतनी हलचल नहीं है, लेकिन जो पाकिस्तान की मईशत है उसमें बहुत बड़ी हलचल है। और वो बड़ी हलचल जो है वो तेल की कीमतें हैं, जो कि रोज़ाना की बुनियाद पे अब तय की जाएंगी। कल वज़ीर पेट्रोलियम की मीटिंग हुई और उसमें उन्होंने कहा जी मौख़र कर दी गई हड़ताल, लेकिन हड़ताल मौख़र करना मामला नहीं है। जो रोज़ तेल की कीमतें बढ़ रही हैं, 6 रुपये 7 रुपये, कल भी 7.5 रुपये 6.5 रुपये पेट्रोल और डीज़ल की कीमतें जो हैं वो बढ़ी हैं। इससे महंगाई में बेतहाशा इजाफा हो चुका है। तो इसी मामले के ऊपर हम बात करेंगे कि हुकूमत जो टैक्स लेवी है इसके ऊपर, उसमें कितना कमा रही है, जो कि 102 रुपये के करीब कहा जा रहा है कि ये टैक्स है जो कि पेट्रोलियम से लिया जाता है। अगर ये माइनस हो जाए, चले माइनस नहीं भी होता, कम हो जाए, तो क्या रिलीफ मिल सकता है और हुकूमत क्यों ये टैक्स लेती है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। राना एहसान अफजल साहब जो कि वज़ीर आज़म के मुआविन हैं, उनसे हम बात करेंगे। और हमारे साथ मौजूद हैं राना आतिफ साहब जो कि रुकन क़ौमी असम्बली हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। तो बहुत शुक्रिया राना एहसान साहब। पहले तो आपसे ही शुरू करते हैं, इसलिए कि इस वक्त जो आवाम के ऊपर रोज़ बम गिर रहा है, यानी एक सबसे बड़ा एतराज़ ये किया जा रहा है कि रोज़ जब कीमतें कम होती हैं तो वो तो कम नहीं होती, लेकिन जैसे ही आलमी मंडी के अंदर कीमतें बढ़ती हैं, यहाँ पे फौरी तौर पर जो है वो जंप लगा दिया जाता है और ये रोज़ाना की बुनियादों पे अब बम जो है लोगों के ऊपर गिरना शुरू हो गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। देखें, जो कीमतें बढ़ने का या कम होने का कोई मुख्तलिफ फार्मूला नहीं है, एक ही फार्मूला है। और इस वक्त दुनिया भर में एक क्राइसिस है जो जंग की वजह से, अब रेड सी बंद होने की भी बात हो रही है कि हुतीज़ जो हैं वो उधर को भी ब्लॉक करेंगे, जिस पे पाकिस्तान ने भी रद्द-ओ-अमल दिखाया। तो ये एक ग्लोबल चैलेंज है। देखिए, हम ऑयल इंपोर्टिंग ममालिक हैं। इस वक्त अगर आप यूरोप में कोई सर्वे करा लें, दुनिया में कहीं करा लें, तो पूरी जो भी ऑयल इंपोर्टिंग ममालिक हैं वो एक फ़ाइनेंशियल स्ट्रेन और क्राइसिस में, और ये पहाड़ है पाकिस्तान के लिए भी एक बड़ा मुश्किल चैलेंज है, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं। दुनिया में किस मुल्क के अंदर जो है वो टैक्स इतना ज़्यादा पेट्रोलियम के ऊपर लगाया जाता है? मैं आपको इसके बारे में आज का फिगर तो नहीं, मैं आपको 4 दिन पुराने फिगर दे दूँगा। बांग्लादेश के अंदर पाकिस्तान से ज़्यादा महंगा पेट्रोल था। टैक्स की बात उसमें टैक्स देखें, वो भी इंपोर्ट करते हैं ना। हाँ। तो उनके सेल टैक्स लगा हुआ है, हमारे लेवी लगा हुआ है, उसके बावजूद उनके पेट्रोल की कीमतें कम हैं। नहीं, हमारे रीजन में हम सबसे ज्यादा हैं। नहीं, बांग्लादेश की पेट्रोल की कीमतें हमारे से थोड़ी सी ज्यादा हैं, तुर्किया में ज्यादा हैं, आपकी श्रीलंका में ज्यादा हैं, इंडिया में वी वर एट पार। अब हमने रिसेंटली पढ़ाई है तो मुझे अब एग्जैक्टली नहीं पता कि अब हम ज्यादा हैं। बांग्लादेश में टैक्स कितना लगता है पेट्रोलियम पे? देखिए, पेट्रोल की कॉस्ट बाइंग तो वही होगी ना जो आपका अभी हमारी 102-105 रुपए के टैक्सेस और लेवीज हैं, जो कस्टम ड्यूटीज, उसको आप मनफी कर लें तो बाकी आपका 227 रुपए की तकरीबन या इतनी कीमत बनती है पेट्रोल की। तो उनके भी अगर कीमतें वही हैं तो कम से कम उतना ही सेल टैक्स होगा। तो कहने का मतलब ये है कि ये सेल्स टैक्स तो हमारा 18% है। 18% तो हम नहीं लगा रहे लेवी के ऊपर। लेवी तो हम अपनी मर्जी से बढ़ाते हैं। लेकिन अगर बांग्लादेश में या श्रीलंका में कीमतें हमारे बराबर हैं या हमारे करीब हैं, तो इसका मतलब है वो भी उतना ही तकरीबन टैक्स इकट्ठा करें, क्योंकि वो भी तेल इंपोर्ट ही करते हैं। तो लगभग आपकी टैक्सेशन उतनी होगी। सही है, तेल इंपोर्ट करना और है, उसके ऊपर जो टैक्स के जरिए से खजाना भरना है वो और है। मैं आपको यही बता रहा हूँ कि श्रीलंका, मैंने आपको तुर्किया का बताया, मैंने आपको बांग्लादेश का बताया। इसका मतलब है वो भी लगभग उतना ही टैक्स इकट्ठा कर रहे हैं जितना हम लोग कर रहे हैं। अब ये जो टैक्स हम इकट्ठा कर रहे हैं, ये किसी हम अलमारी में जाके नहीं रख रहे इन पैसों को। ये पैसा भी बजट बनाने के लिए इस्तेमाल हुआ है। हमने तो 1200 अरब सूबों से भी वापस मांगा है, फिर जाके हमारा बजट बना है जिसमें हमने एक्सपोर्टर्स को कोई रिलीफ दिए, कोई हमने तनख्वाहदार तबके को रिलीफ दिए। जो PSDP जो डेवलपमेंट का फंड था उसकी आस्क 4000 अरब थी, हमने 1000 अरब तबके को आपने 7% दिया है। फिर आप बिलियंस ऑफ रुपीस जो है ब्यूरोक्रेट, जो कल शहबाज राना की स्टोरी थी कि आप उनको दे रहे हैं, यानी 1.8 बिलियन का वो फिगर, तो उनको रिलीफ मिल रहा है, आवाम को तकलीफ मिल रही है। पेट्रोलियम प्राइसेस जो हैं ये रोज इस पे बढ़ रही है। आपको पता है इस वक्त जो खाने पीने की शय वो कितनी महंगी हो चुकी है। जी बिल्कुल। और जब सस्ता होता है पेट्रोल आलमी मार्केट में, तब सस्ता उतना नहीं होता है। नहीं, उतना ही उसी फार्मूले के तहत जिस तहत वो बढ़ता है उसी तहत महंगा होता है। अब हमने ना लेवी आगे बढ़ानी है, तो अगर ये नीचे जानती है कीमतें, तो डेली बेसिस पे ये कीमतें रिवाइज होंगी। जो आपने ब्यूरोक्रेसी की बात की, देखें उसकी एक वो वजह है, बैकग्राउंड है कि आपका जो पंजाब का जो और जो सूबों की जो ब्यूरोक्रेसी थी उसका पे स्केल ज़्यादा था कंपेयर टू फेडरल।
تو یہ ایک ڈسٹورشن تھی اور جو قابل آفیسرز ہیں وہ صوبوں میں کام کرنا زیادہ پریفر کر رہے تھے بیکاز آف دس ڈسٹورشن. تو اس کو درست کیا گیا ہے. 1.8 ملین. ہاں اچھا رانا صاحب آپ کیا کہیں گے کہ یہ جو اپوزیشن ہے، اپوزیشن جماعتیں، ہم دیکھتے تھے کہ جب ان کی یہ اپوزیشن میں تھے تو تھوڑا سا پیٹرول کی قیمت بڑھتی تھی تو یہ کہتے تھے جی یہ جو باقی اوپر کا لیا جا رہا ہے یہ سب جو ہے یہ چوری میں جا رہا ہے. لیکن اب ایسا نہیں ہے، اپوزیشن جماعتیں بھی خاموش ہیں اس وقت. کوئی تو آواز عوام کی بنے. جی تھینک یو ویری مچ. دیکھیں اپوزیشن خاموش نہیں ہے، اپوزیشن بولتی ہے. ایک تو یہ ہے کہ اپوزیشن کو اتنی کوریج نہیں ملتی، اتنا میڈیا کے وہ مہنگائی میڈیا کا ایشو نہیں رہا بدقسمتی سے، کیونکہ جب عمران خان کا دور تھا تب تو میرا خیال ہے کہ تمام جید صحافی سڑکوں پہ ہی ہوتے تھے، لوگوں سے پوچھے تھے 1 روپیہ بڑھ گیا ہے کیا، اس سے پاکستان تباہ تو نہیں ہو گیا؟ تو وہ تو اب کام نہیں رہا. اور وہ شہباز شریف کی بڑی فیمس ٹویٹ تھی جب 1 روپیہ 71 پیسے قیمت بڑھی تھی. میں نے اپنی قومی اسمبلی کے فلور کے اوپر بھی تقریر کی تھی. 1 روپیہ 71 پیسے پیٹرول کی قیمت مہنگی ہوئی تھی. تو شہباز شریف نے ٹویٹ کیا تھا کہ یہ لا قانونیت، بدامنی اور مہنگائی کا سونامی لے کے آئے گا. تو پھر میں نے کہا کہ یہ جو 110-15 روپے جو آپ پیٹرولیم کی لیوی ہے اور پیٹرول جو 350 کے پاس پہنچ چکا ہے، یہ تو تقریباً 20 ریکٹر اسکیل کا زلزلہ اس پہ آ جانا چاہیے تھا. لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ حکومت کے پاس، حکومت کا جو مین بیانیہ بتاؤں کیا ہے کہ یہ آپ کو سارا دن بتائیں گے کہ ہماری معیشت تباہ انہوں نے 4 سال میں کیوں کی ہے. ان کے پاس ہر چیز کا بہانہ ہے، ہر چیز کا بہانہ ہے. ابھی یہ بتا رہے تھے کہ دنیا میں فلانے ملک میں یہ ہو رہا ہے، فلانے ملک میں یہ ہو رہا ہے. چلے میں ابھی اور ٹیکنیکل اور اکنامک پارٹ پہ آتا ہوں. ان ملکوں میں جب مغرب میں جب ووٹ گنے جاتی ہے نا، تو جس پارٹی کا مینڈیٹ ہوتا ہے تو پھر یہ بھی نہیں کیا جاتا کہ 70 ہزار ووٹوں کی لیڈ والے کو وہ جیت کے وہ ایوان میں آ کے بیٹھ جاتا ہے. تو وہاں پہ یہ بھی نہیں ہوتا. وہاں پہ 17 سیٹوں سے آگے لوگ اقتدار پہ بھی نہیں بیٹھ جاتے. وہاں پہ اپوزیشن کے وجود کو تسلیم کیا جاتا ہے. وہاں پہ جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں ان کو بھی تسلیم کیا جاتا ہے. لیکن اب آپ آ جائیں اکنامکس کے اوپر. دیکھیں ہندوستان جو اپنی پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی سے جو ٹوٹل ٹیکس اکٹھا کرتا ہے وہ 3 سے 3.5% ہے. ہم جو اکٹھا کرتے ہیں پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی سے، جو حکومت کے فیڈرل گورنمنٹ کے ٹوٹل جو ریسورسز ہیں ٹیکس اور نان ٹیکس، اگر یہ ملا لیں تو یہ تقریباً 13% ہے. اور اگر صرف ہم ٹیکس والے ملا لیں تو وہ صرف آپ کا تو وہ یہ شرح 16-17% پہ چلی جاتی ہے. سو میرا یہ پوائنٹ یہ ہے کہ یہ حکومت تو لوگوں کو کوئی ریلیف نہیں دے رہی. اور یہ ابھی کہہ رہے تھے کہ حکومت تو پیسہ تو ہم اپنی الماریوں میں نہیں رکھ لیتے. یہ تو ویسے پیسہ الماریوں سے کافی دفعہ نکلا بھی ہے. اور یہ نہ کہیں کہ پیسہ الماریوں میں نہیں جاتا. لیکن میں ابھی اس بات پہ میں نہیں آتا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ دیکھیں دنیا میں جب ٹیکس ہوتا ہے، ٹیکس ایک بیسک میکنزم ہے، ایک کامن سینس ہے. ٹیکس پہلے آپ کو بتایا جاتا ہے سال کے شروع کے اندر کہ آپ کا ٹیکسیشن کی شرح کیا ہوئے گی. جیسے میں پتا ہے جی ایس ٹی 18% ہے. پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی تقریباً یہ اس کو ٹویننگ کرتے رہتے ہیں. کبھی یہ 40% پہ چلی جاتی ہے، کبھی 41 پہ چلی جاتی ہے. جو آپ کا شارٹ فال ہے وہ آپ نے پورا کرنے کے لیے آپ نے پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کو ایک نئی یہ ایک بڑا اہم پوائنٹ ہے. یہ رانا صاحب یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے. ہاں بالکل صحیح بات ہے، یہ اہم پوائنٹ ہے. اور اس کے اوپر ہم یہ رانا صاحب یہ جو رانا عاطف صاحب بات کر رہے ہیں، اب اس پہ آپ دیکھیے کہ تقریباً 7 روپے جو ہے وہ نقل و حمل جو ہے یعنی اس کو لانے لے جانے کے اخراجات جو ہیں اس کے اوپر ہے. اچھا اس کے علاوہ جو تقریباً 100 روپے سے اوپر کا یہ پی ڈی ایل ہے یعنی اور کسٹم ڈیوٹیز ہیں، کسٹم ڈیوٹیز بھی ہیں. تو یہ اگر یہ بہت زیادہ جو بھی انہوں نے بات کی ہے نا کہ 18% اگر سیلز ٹیکس ہے تو 18% تو اتنا نہیں بنتا ہے جتنا کہ اس پہ لگا ہوا ہے. دیکھیں میں ابھی آپ جب رانا عاطف صاحب سے آپ بات کر رہی تھی تو میں نے یہ انٹرنیٹ سے بنگلہ دیش کے ٹیکسز نکالے، وہ بھی تقریباً 80 سے 95 روپے کے قریب ہیں. چلے 80-95 ہی کر لیں. نہیں پاکستان میں یہ 102-104 روپے تک تو جو لیوی میں وہی کہہ رہا ہوں کہ لگ بھگ آپ کا برابر ٹیکس ریٹ ہے. ابھی ہماری قیمتیں بڑھی ہیں، ورنہ 4-5 دن پہلے تو اتنا ہی تقریباً جو ہے وہ. تو دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمارا جو ملک ہے اس میں ہم ایڈمٹ کرتے ہیں
کہ آپ کی ڈائریکٹ ٹیکسیشن اس طریقے سے نہیں ہے, آپ کی ڈاکیومنٹیشن نہیں ہے. ہمارا ان کے پی ٹی آئی کے دور میں تو 8% تھی ٹیکس ٹو جی ڈی پی, ابھی تو 10% کو کراس کر گئی ہے تقریباً. تو ہم یہ جو ہے ہمیں انڈائریکٹ ٹیکسیشن کے اوپر انحصار کرنا پڑتا ہے. لیکن اس کو بھی اگر آپ ریجنلی دیکھیں گے تو ہم کوئی زیادہ ٹیکس نہیں لے رہے جو آپ کے ریجن میں لیے جا رہے ہیں. اور دنیا بھر میں ہمارے جیسے ممالک آپ کے پیٹرولیم کو ٹیکس کرتے ہیں. اس وقت یہ کرائسس ہے, یہ ہر وقت نہیں رہے گا, یہ دنیا بھر میں کرائسس ہے. مگر جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو آپ کو یہی باتیں آپ کرتے ہیں, اسی طرح کی جو لاجکس تھیں وہ اس وقت پی ٹی آئی دیتی تھی تو آپ ان کا مذاق اڑاتے تھے. اب ظاہر ہے کہ وہی پوائنٹس آپ کے پاس ہے کہ دنیا بھر میں قیمتیں بڑھ رہی ہیں, تو جب کم ہوتی ہیں تو روزانہ کی بنیاد پہ کیوں نہیں ہوتا؟ اوگرا کا چیئرمین جو ہے وہ ابھی تک آپ نے اب دیکھیں نا, اس کی اپوائنٹمنٹ کے بغیر آپ یہ سارے کام کریں, تو یہ کون سے قانون اور قاعدے کے دیکھیں, وہ تو ایکٹنگ چیئرمین ہے نا اوگرا کے, تو وہ تو ہیں اور اب لگنے چاہیے. وہ تو دیکھیں اس کا تو وہ پیٹرولیم منسٹری جواب دے گی کہ انڈر پروسیس ہے اور وہ جلد اپوائنٹمنٹ ہو جائے گی. بہرحال دیکھیں ابھی ہم امپورٹ کرتے ہیں تیل. اگر ہم امپورٹ نہ کر رہے ہوتے, یہ پاکستان میں بن رہا ہوتا, تو ہم یہ ضرور چیزوں کو دیکھ لیتے. لیکن ایک چیز جو آپ کی انٹرنیشنل پرائسنگ کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے, بجٹ ہم نے جو ہے وہ آپ کو کے سامنے ایک بڑی مشکل سے بیلنس ہوا ہے کہ ہم نے عوام کو ٹیکسز میں ریلیف دی اور کوئی درستگی لے کے آئے. تو یہ اس کو ہم ریویو کر رہے ہیں, پرائم منسٹر دیکھ رہے ہیں. آسٹیرٹی پروبیبلی دوبارہ امپلیمنٹ ہو جائے گی ابھی آنے والے چند دنوں کے اندر. بیوروکریٹس کی تنخواہ بڑھانے کے بعد دیکھیں وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ ایک ڈسپیرٹی تھی, صوبے کی اور وفاق کی ڈسپیرٹی تھی. اب آپ یہ دیکھیں کہ آپ کی کمپنی ہو اور اسی کے اندر کام وہی ہو, لیکن جو ہے وہ پیز ڈفرینٹ ہو, تو ایک پرانی ڈیمانڈ وہ چلتی آ رہی تھی جس کو درست کیا گیا. تو یہ تو دیٹ از ایکسپلینیشن.